पेश खिदमत है प्रोग्राम अदब रंग। हर्फ आवाज शेर व अदब के रंगों से आरास्ता पेरास्ता रेडियो पाकिस्तान गिलगित का हफ्तावार प्रोग्राम अदब रंग के साथ आपका मेजबान एहसान शाह हाजिर और सुनने वालों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। सामीन, लफ्ज कभी नहीं मरते, सांस लेते हैं, नस्लों और जमानों को मुंतकिल होते रहते हैं। गालिब को हमसे बिछड़े हुए 200 साल हो गए, मीर तकी मीर को जुदा हुए तकरीबन 2 सदियां बीत गईं। वली दकनी, मोमिन, इब्राहिम ज़ौक़, बहादुर शाह जफर, हाली, इकबाल, फैज, फराक, नदीम और फराज सब जा चुके हैं, मगर उनके कहे हुए लफ्ज आज भी जिंदा हैं और दिलों में रहते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में उर्दू अदब की परदाख्त में जिन शोरा ने नुमायां, जानदार और शानदार किरदार अदा किया और जिन्होंने नई नस्ल के शोरा को अदबी धारे का हिस्सा बनाने में अहम किरदार अदा किया, उनमें एक कदावर और मजबूत हवाला खुशी मोहम्मद तारिक का भी है। खुशी मोहम्मद तारिक, जिनके बारे में मुल्क के मायनाज अदीब और कलमकार फखर जमान कहते हैं कि खुशी मोहम्मद तारिक ने अपनी शायरी में मुकामी सियासी, समाजी और लिसानी असरात को आमेज किया। इसके साथ साथ वो इज्तिमाई उमंगों और ख्वाबों से भी हम आहंग हैं। इफ्तिखार आरिफ खुशी मोहम्मद तारिक के बारे में कहते हैं, खुशी मोहम्मद तारिक की गजलें और नज़में नजर से गुजरी तो अंदाजा हो गया कि हम एक मोहब्बत करने वाले शायर का कलाम पढ़ रहे हैं। मारूफ शायर नासिर जैदी खुशी मोहम्मद तारिक के बारे में कहते हैं, सच्चे खरे कोमल जज्बों को शायाने शान अल्फाज में डालने का सलीका खुशी मोहम्मद तारिक को आता है। आज हमारी बहुत खुशकिस्मती है कि अदब रंग प्रोग्राम में हमारी दावत पर खुशी मोहम्मद तारिक रेडियो पाकिस्तान गिलगित के स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले खुशी मोहम्मद तारिक साहब, मैं आपको प्रोग्राम अदब रंग में खुश आमदीद कहना चाहूँगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपको रेडियो पाकिस्तान गिलगित को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि ये पहला अदबी प्रोग्राम है जो आपने यहाँ से शुरू किया है, तो इसके दुरुस नताइज मुरतब होंगे। मुझे यकीन है कि इससे अदबी हलकों में एक नई जान पड़ेगी और आप जैसे वलवला अंगेज शायर की खदमात जो हासिल की गई हैं, इससे भरपूर नौजवान नस्ल को फ़ायदा पहुँचेगा। खुशी साहब, कुछ अपनी कहानी अपनी ज़बानी सामीन को बताएं कि कहाँ पैदा हुए, फिर गमे जहाँ आप कहाँ से पढ़े, कहाँ कहाँ रहे, कुछ अपनी कहानी मुख्तसर अल्फाज में। जी, कहानी तो सबकी एक ही जैसी होती है, सब शोरा की। मेरी पैदाइश मिनीमर्ग गुरेज अस्तौर के सरहद पर वाक़ा है। वहाँ एक गांव है पिशवाड़ी, वहाँ हुई और इब्तदाई तालीम मैंने 5वीं तक अपने गांव में ही हासिल की। उसके बाद मैं आज़ाद कश्मीर चला गया। मेरे वालिद साहब के वहाँ एक क्लास फेलो थे, हेड मास्टर गाड़ी दुपट्टा में गुलाम मोहम्मद राथर साहब, उनके यहाँ मुझे मेरे वालिद साहब ने भेज दिया और मज़ीद तालीम मैंने मैट्रिक गढ़ी दुपट्टा हाई स्कूल से अच्छे नंबरों के साथ पास किया। उसके बाद मैंने मुजफ्फराबाद कॉलेज से इंटर किया और इंटर करने के बाद मैं रावलपिंडी पोस्ट ग्रेजुएट करमाल डिग्री कॉलेज, वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की। आपके वालिद साहब के बारे में भी हमें सीना बसीना जो रिवायत पहुंची है वो ये है कि बहुत पढ़े लिखे आदमी थे और उस ज़माने में अस्तौर जैसे दूर उफ्तादा जो इलाका है मिनीमर्ग, वहाँ पर भी जराइद और रसाइल वो उनको पहुँच जाया करते थे। जी बिल्कुल, उनकी एक छोटी सी लाइब्रेरी थी। मेरे वालिद साहब पढ़े लिखे थे और SP कॉलेज श्रीनगर से उन्होंने इंटर किया था और जिस वक्त पार्टीशन हो गई तो वो फिर पाकिस्तान में आ गए और यहाँ आकर उन्होंने अपनी कुछ एक सियासी तहरीक चलाई उस इलाके को पाकिस्तान में शामिल करने के लिए, जिसके नतीजे में वहाँ उन्होंने एक फोर्स बनाई। मेजर सिकंदर एक आर्मी एजुकेशन से वाबस्ता एक आदमी, उन्होंने लिबरेशन ऑफ द एरियाज एक किताब लिखी हुई है। उसके अंदर तकरीबन 10 सफ़ात पर मेरे वालिद साहब के बारे में उन्होंने वो हक़ाइक़ लिखे हैं जो उन्होंने तहरीक आज़ादी के वक्त पाकिस्तान में शामिल कराने के लिए मोटिवेट किया और जो उनकी कुर्बानियाँ हैं उसके बारे में उन्होंने एक चैप्टर लिखा हुआ है उसके अंदर। और इस तरह शाह खान साहब ने भी काफ़ी अपनी किताब में जो गिलगित स्काउट्स उनकी किताब है उसके अंदर भी उनका जिक्र किया हुआ है। इसके अलावा बहुत सारी किताबों में जो गिलगित बल्तिस्तान की तारीख से मुतल्लिक है वहाँ आपके वालिद के बारे में जिक्र मौजूद है। खुशी साहब, पढ़ाई के बाद कुछ अरसा सरकारी मुलाजिम भी रहे। जी हाँ, अभी ग्रेजुएशन का मेरा रिजल्ट नहीं निकला था, उस वक्त भुट्टो साहब का दौर था। ये
1974 की बात है। 1974 में भुट्टो साहब ने, उस वक्त मैं स्टूडेंट्स का प्रेसिडेंट था, गिलगित बाल्टिस्तान स्टूडेंट्स जो फेडरेशन थी उसका मैं प्रेसिडेंट हुआ करता था। उनके साथ मुलाकात हुई इस्लामाबाद में, तो उन्होंने मुझसे पूछा आप कहाँ के रहने वाले हैं। तो मैंने अपना जब इलाका बताया तो उन्होंने अपने सेक्रेटरी को कहा कि इनके इलाके में मैंने विजिट करना है मिनीमर्ग में, और उनके जो मिलिट्री सेक्रेटरी थे उन्होंने डायरी में ये नोट कर दिया। उसके बाद भुट्टो साहब ने 1974 में ही उस इलाके का विजिट किया, और मीनवाइल इजलाल हुसैन जैदी उस वक्त यहाँ रेजिडेंट कमिश्नर हुआ करते थे, उनको कहा कि इस नौजवान को कोई अच्छी सी जॉब दे दे। तो मुझे यहाँ बुलाया गया और उस वक्त डिप्टी सुप्रिटेंडेंट पुलिस के ओहदे पर मुझे मेरा DSP की हैसियत से मैंने तकरीबन 3-4 साल यहाँ खिदमत सर अंजाम दी, तरबियत अपनी सियाला से और कुर्बान लाइन लाहौर से मुकम्मल की। इस दौरान मैंने अच्छी नुमाया कारकर्दगी दिखाई और अल्लाह का फजल है कि यहाँ भी मैंने पुलिस फोर्स में बहुत ही अच्छी तरह से सर्विस की। लेकिन बाज़ ज़ाती वजूहात की बिना पर मैं इस सर्विस को इसको जारी नहीं रख सका और मैंने रिजाइन करके कि तेरे आज़ाद बंदूं की न ये दुनिया न वो दुनिया। तो इस तरह से अदब, सहाफत, सियासत, फिर सियासत की तरफ आप आ गए। जी, फिर मैं सियासत की तरफ आया शुरू में, और ज़िला कौंसल दियामर उस वक्त हुआ करता था। ये अस्तौर का ज़िला और दियामर का ज़िला अलग अलग नहीं हुए थे, तो ज़िला कौंसल दियामर का मैं रुकन मुंतखब हुआ और एक टेन्योर इस तरह से मैंने मुकम्मल कर लिया। उसके बाद सियासत को भी खैर बात कहकर मैं अदब और सहाफत की तरफ आया। जी, बड़ी खिदमत हवाले से बात करेंगे, कुछ सहाफत के हवाले से बात करते हैं। आप काफ़ी अरसा सहाफत के अंदर भी रहे। जी हाँ, आप जानते हैं, आप खुद भी सहाफत के अंदर वाबस्ता रहे सहाफत से। तो मैं सहाफत के अंदर वाबस्ता इस तरह से रहा कि शुरू में यहाँ जो लोकल अखबारात निकलते थे इसमें रिपोर्टिंग भी करता था, और आईना के उन्होंने से एक कॉलम लिखता था जो आपने अक्सर पढ़ा होगा। तो उस कॉलम को बहुत ही अवामी सतह पर मकबूलियत हासिल थी, और इस तरह से मैं प्रेस क्लब गिलगित का भी रुकन रहा, जनरल सेक्रेटरी भी मैं प्रेस क्लब का रहा। तो बहरहाल सीनियर जो सहाफ़ी हैं उनमें मेरा भी नाम था। ये लिखाने का सिलसिला खुशी साहब कैसे पैदा हुआ? ये लिखने लिखाने का सिलसिला तो इंसान के अंदर ही मौजूद होता है, जैसा कि हर इंसान के अंदर कोई ना कोई एक खास जज्बा होता है जो परवान चढ़ता रहता है। वदियत भी कह सकते। अब इस तरह से हुआ कि अदब की तरफ मेरा मेलान मेरे वालिद साहब की उस छोटी सी लाइब्रेरी थी हमारी, वहाँ मुझे अदबी किताबें पढ़ने को मिलती थी। यहाँ से रिसाइल आते थे, और उस वक्त उर्दू डाइजेस्ट, सियारा डाइजेस्ट, इस तरह के रिसाले आते थे, और वहाँ इकबालियात, मीर, गालिब और इस तरह की अच्छी जो किताबें थी, मुझे गुलिस्तान, बोस्तान, दीवान हाफिज, ये सारी चीज़ें वहाँ पढ़ने को मिलती थी। तो वालिद साहब मेरे क्योंकि फ़ारसी के बहुत ही अच्छे वो पढ़ने वाले थे और समझने वाले, वो मुझे पढ़ाते थे। तो यहीं से मेरे अंदर अदबी ज़ौक़ परवान चढ़ा। और मैं मैट्रिक में था तो कोई फेयरवेल पार्टी हो रही थी गड़ी दुपट्टा में, तो मैंने पहली नज़म वहाँ कही थी उस फेयरवेल पार्टी में जो जा रहे थे। मैं 9वीं में था और जो 10वीं वाले वहाँ से जा रहे थे उनके एजाज में मैंने एक नज़म कही थी। मुझे याद है कि वो पहली नज़म थी। यानी पहली नज़म आपने 9वीं क्लास में। कुछ याद है नज़म का कोई हिस्सा? नहीं, उसका कुछ भी अभी याद नहीं है। अलबत्ता इससे पहले भी मैं छोटे मोटे शेर कहता रहता था, लेकिन बाकायदा तौर पे अवामी तौर पे सामने आकर मैंने नज़म 1968 की बात। अब थोड़ा सा खुशी साहब हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में अदब के हवाले से। आप हमें बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान में अदबी जो रवैये हैं माजी के मुकाबले में आज कहाँ पर हैं? आज काफ़ी बेहतर हैं। यहाँ चूँकि अदबी तंजीमें अपना फ़आल किरदार अदा कर रही हैं, और पाकिस्तान के दूसरे इलाकों की निस्बत मैं समझता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान में उर्दू सबसे ज़्यादा बोली जाती है, और जो अदबी तंजीमें हैं इसको परवान चढ़ाने में नुमाया किरदार अदा कर रही हैं। तो इस सिलसिले में बाकायदा तरही मुशायरे होते हैं, तनकीदी नशस्तें होती हैं। तो ये एक सिलसिला जो मैं देख रहा हूँ कि माजी के मुकाबले में ऐसी कोई रिवायत यहाँ नहीं थी, न कोई बाकायदा अदबी तंजीमें थी, जिसकी वजह से आज बेहतर तरीके से उर्दू अदब परवान चढ़ रहा है गिलगित बल्तिस्तान। सामीन, हम अपने हर प्रोग्राम में किताबों पर तबसरा पेश करते हैं। आज हमारे प्रोग्राम में जिन किताबों पर हम बात करेंगे वो किताबें खुशी मोहम्मद तारिक की लिखी हुई हैं। उन्हीं की कलमी और कल्बी दस्तावेज हैं। जिन किताबों पर हम आपसे बात करेंगे वो दोनों शेरी दस्तावेज या शेरी मजमुए खुशी मोहम्मद तारिक साहब के हैं। उनकी
پہلی جو شعری کاوش تھی پلکوں کے سائبان، وہ 1997 میں منظر عام پہ آئی اور عوام میں بے حد مقبولیت حاصل ہوئی اور بہت محدود عرصے میں اس کتاب کا دوسرا ایڈیشن منظر عام پہ آ گیا۔ اس کے بعد 2001 میں خوشی محمد طارق صاحب کا دوسرا شعری مجموعہ خواب کے زینے کے نام سے منظر عام پہ آیا۔ خوشی صاحب ان دونوں کتابوں کے حوالے سے سامعین کو کچھ بتائیں۔ پلکوں کے صاحبان جیسا کہ آپ نے کہا 1997 میں منظر عام پر یہ کتاب آئی۔ اس میں زیادہ تر میری غزلیں ہیں اور نظمیں بھی ہیں، ہائیکو بھی ہے، ماہیے بھی ہیں اس میں، تو یہ ایک مجموعہ ہے میرے کلام کا۔ یہ آپ کی پرانی تخلیقات ہیں جنہیں آپ نے یکجا کر کے کتابی صورت میں پیش کیا؟ جی ہاں، جب سے میں نے شاعری شروع کی اس میں سے میں نے سلیکشن کی اور جو 1997 تک میرے پاس مواد جمع ہو گیا اس کو کتابی شکل میں منظر عام پر لایا گیا۔ تو یہ کتاب پہلی جو کتاب ہے میری پلکوں کے صاحبان، یہ 1997 میں منظر عام پر آنے کے بعد اب تک اس کے 4 ایڈیشنز منظر عام پر آئے ہیں، 4 ایڈیشنز لائے گئے اور پھر بھی ابھی ایک اور ایڈیشن بہت ضرورت پڑ رہی ہے۔ دوسری کتاب خواب کے زینے، جی یہ خواب کے زینے بھی اس میں زیادہ تر طرحی غزلیں ہیں جو ہم مشاعروں میں پڑھتے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اس میں نئی چیزیں بھی شامل ہیں لیکن زیادہ تر اس میں طرحی غزلیں ہیں، اور یہ 2001 میں پلکوں خواب کے زینے منظر عام پر لائی گئی تھی یہ کتاب۔ تو اب چند کتابیں اور میری زیر طبع ہیں اور اس پر کام ہو رہا ہے، انشاءاللہ بہت جلد چند مزید مجموعے منظر عام پر آئیں گے جس میں شعری مجموعے بھی ہیں، اور اس کے علاوہ جو آج تک میرے اخبارات میں کالم چھپتے رہے ہیں اس کا ایک مجموعہ بھی آئینہ کے عنوان سے منظر عام پر لانے کا ارادہ ہے۔ خوشی صاحب، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آج ادب رنگ میں موجود ہیں اور ادب رنگ میں کے رنگوں میں اضافہ کرنے کے لیے ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے کتاب سے، پہلی کتاب پلکوں کے صاحبان سے سامعین کو کچھ سنائیں۔ جی، پلکوں کے صاحبان سے میں ایک غزل آپ کی خدمت میں، سامعین کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ مجھ کو ذروں کی کسی کو کہکشاں کی آرزو، واہ، مجھ کو ذروں کی کسی کو کہکشاں کی آرزو، شاخسار زیست کو کیوں ہو خزاں کی آرزو، واہ، اور پھر اسی کو ڈھونڈتا ہے شوق آوارہ میرا، پھر دل صد پارہ کو تیر و سنا کی آرزو، واہ، اور شعر ہے کہ کس کو ملتا ہے یہاں اپنے تصور کا جہاں، کس کو ملتا ہے یہاں اپنے تصور کا جہاں، چشم نا آسودہ کو کونوں مکان کی آرزو، اور میرے خوابوں کے شجر سے اڑ گئے ہیں اندلیب، آشیاں برباد کو بھر کے تپاں کی آرزو، اور ہجر کا ہر ایک پل میرا ہے صدیوں پر محیط، ہجر کا ہر ایک پل میرا ہے صدیوں پر محیط، میں نے کب کی تھی حیات جاوداں کی آرزو، اور ہم ہیں وہ خاموش ساری عمر لب بستہ رہے، حسن بے پرواہ کو ہے داستاں کی آرزو، ہم ہیں وہ خاموش ساری عمر لب بستہ رہے، حسن بے پرواہ کو ہے داستاں کی آرزو، اور دشت تنہائی کا آخر کٹ ہی جائے گا سفر، دشت تنہائی کا آخر کٹ ہی جائے گا سفر، کیا کریں اے زندگی اب کارواں کی آرزو، ہم فقیروں کو دیار درد کی آغوش سے، فقیروں کو دیار درد کی آغوش سے کھینچ لائی ہے تمہارے آستاں کی آرزو، اور مجھ کو ذروں کی کسی کو کہکشاں کی آرزو، شاخسار زیست کو کیوں ہو خزاں کی آرزو۔ واہ، خوشی محمد طارق صاحب، آپ نے وطن عزیز کے لیے بھی بہت کچھ لکھا اور آپ کے کچھ لکھے ہوئے ملی نغمے بہت سراہے گئے اور بہت سارے مواقعوں پہ انہیں دہرایا گیا، بہت ساری تقریبات میں، اور خصوصاً جب 1 نومبر یا 14 اگست کا دن ہو اور آپ کے نغمے نہ ہوں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہم چاہیں گے کہ کچھ نغمے، اور خصوصاً میں فرمائش کروں گا آپ کی ایک شعرائے آفاق بہت مشہور آپ کی ایک ملی نغمہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار، ہمارے سامعین کو پیش کریں۔
کہ اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار، تیرے دم سے روح کے اجڑے گلستاں میں بہار، اور زیادہ ہستی میں منزل کا نشاں تیرا علم، لکھ کے تیرا نام نازاں دست قدرت کا قلم، ماندگان زیست کو وجہ سکون تیرے دیار، اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار، اور پیار ممتا کا ہمیں آغوش میں تیری ملے، ہم دریدہ دامنوں کے چاک تجھ ہی سے سلے، اور نام سے تیرے ملے سیما بھی جہاں کو قرار، پیار ممتا کا ہمیں آغوش میں تیری ملے، ہم دریدہ دامنوں کے چاک تجھ ہی سے سلے، نام سے تیرے ملے سیما بھی جہاں کو قرار، اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار۔ ایک اور بند کہ تیری صبحیں زعفرانی تیری شامیں عنبریں، تیری صبحیں زعفرانی تیری شامیں عنبریں، جہاں فضا تیری رتیں تیرے مناظر دل نشیں، محنت دہقان کی یہ گل زمیں آئینہ دار، اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار، اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار، تیرے دم سے روح کے اجڑے گلستاں میں بہار، اے وطن سامان ہستی جان و دل تجھ پر نثار۔ بہت خوب خوشی صاحب، قبل اس کی ہم آپ سے آپ کے کسی تازہ کلام کی فرمائش کریں، حال ہم جا رہے ہیں ایک بریک کی طرف۔ ریڈیو پاکستان گلگت ہر اتوار کو ادب رنگ پروگرام پیش کر رہا ہے۔ اس پروگرام میں گلگت بلتستان کے معروف ادبا، شعراء اور گلوکاروں کے انٹرویوز پیش کیے جائیں گے۔ شعر و ادب کی رنگوں سے آراستہ پیراستہ ریڈیو پاکستان گلگت کا ہفتہ وار ادبی پروگرام ادب رنگ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان احسان شاہ، اور سننے والوں کی خدمت میں السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان گلگت کو مبارکباد دینا چاہوں گا، یہ جو پروگرام شروع کیا ہے ادب رنگ کے حوالے سے، یہ پہلا ادبی پروگرام ہے گلگت بلتستان میں، ریڈیو پاکستان گلگت نے حال ہی میں شروع کیا ہے، اور مجھے انتہائی خوشی ہو رہی ہے کہ ادب کو اجاگر کرنا اور ادب کو لوگوں تک پہنچانا، اس کے لیے جو بیڑا ریڈیو پاکستان گلگت نے اٹھایا ہے، میں امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام آئندہ بھی جاری و ساری رہے گا۔ ریڈیو گلگت کا ادب کے فروغ میں جو کردار ہے اس کا ایک منہ بولتا ثبوت آپ کا پروگرام ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ اور جب بھی کبھی ریڈیو کا مائک دیکھنے کو ملتا ہے تو ایک اپنائیت سی محسوس ہوتی ہے۔ ادب میرا ایمان ہے، ادب سے دیوانگی کی حد تک میں محبت کرتا ہوں۔ خود سے بچھڑ جاؤں گا ایک شخص کی خاطر، لگتا ہے کہ یہ غم بھی جوانی میں ملا۔ اور یہ شعر میں نے اپنے علاقے کے لیے کہا ہے، آبشاریں جھیل چشمے اور ہریالی کی رت، قریے عالم میں ہے کوثر کی دنیا الگ۔ سامعین، استاد نصرت فتح علی خان کی آواز میں پیش کر رہے ہیں۔ ہر اتوار کو ادب رنگ پروگرام سنیے اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں نواز، کیونکہ یہ ہے ریڈیو پاکستان، جہاں آپ وہاں ریڈیو پاکستان۔ السلام علیکم سامعین، آپ ریڈیو پاکستان گلگت سے میڈیم ویوز 1512 کلو ہرٹز اور FM 93 میگا ہرٹز سن رہے ہیں۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کو ادب رنگ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ ایک سوال اس وقت میرے ذہن میں ابھر رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں شعر و ادب کی ترویج کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ آپ کے ذہن میں کیا تجاویز ہیں؟ آپ نے ادب کی ترویج کے لیے تجاویز طلب کی ہیں، تو میری گزارش یہ ہوگی کہ سب سے پہلے ہمیں قومی دھارے میں شامل کیا جائے، یعنی اور گلگت بلتستان کو کے قومی ادبی دھارے کا حصہ بنایا جائے، اور جتنی وہاں قومی ہماری جو ادبی ادارے ہیں کو گلگت بلتستان تک وسعت دی جائے، خصوصاً اکادمی ادبیات کی یہاں شاخ قائم کی جائے، مقتدرہ قومی زبان ہے اس کی شاخ
قائم کی جائے, نیشنل بک فاؤنڈیشن ہے اس کی شاخ یہاں قائم کی جائے. اس کے علاوہ نیشنل آرٹس کونسل بھی ہے, چونکہ ادب اور ثقافت کا چولی دامن کا ساتھ ہے, اس کی بھی یہاں ایک شاخ قائم کی جائے. تو اس سے نہ صرف یہاں کے لکھاریوں کے حوصلے بلند ہوں گے, ان کی رہنمائی ہوگی اور مواقع بھی میسر آ جائیں گے. اس کے علاوہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جتنے بھی ملکی اور غیر ملکی دورے ہوتے ہیں ادبی حوالوں سے, یا جو ملک سے باہر اس قسم کے پروگرام ہوتے ہیں, ادبی تقریبات مشاعرے ہوتے ہیں اور سیمینارز ہوتے ہیں, ان میں گلگت بلتستان کے قلمکاروں کو یکسر نظر انداز کیا جاتا ہے. تو اس سلسلے کو ختم کر دینا چاہیے, اور میری گزارش ہوگی وفاقی حکومت سے کہ وہ ان چیزوں کا نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر اکادمی ادبیات, مقتدرہ قومی زبان, نیشنل بک فاؤنڈیشن, نیشنل آرٹس کونسل, اس کی شاخیں یہاں قائم کرنے کے لیے اقدامات کرے, اور اس کو باقاعدہ ادبی قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے یہاں کے ادبی ادارے ہیں یا ادبی تنظیمیں ہیں, نہ صرف ان کی سرپرستی سرکاری سطح پر ہونی چاہیے بلکہ قلمکاروں کی بھی سرپرستی بہت ضروری ہے. یہاں کے جب تک قلمکاروں کی سرپرستی اور حوصلہ افزائی ان اداروں کی طرف سے نہیں ہوگی, اس وقت تک اس کے مثبت نتائج مرتب نہیں ہو سکتے. بہت خوبصورت تجاویز آپ کی طرف سے موصول ہوئی خوشی صاحب. جیسا کہ اکادمی ادبیات کی شاخیں جو ہیں اس وقت ہر صوبے کے اندر موجود ہیں, اور نیشنل بک فاؤنڈیشن کے بھی وہاں برانچز موجود ہیں. صرف گلگت بلتستان کے اندر ادبی اداروں کی کوئی شاخ موجود نہیں ہے. خوشی صاحب, کچھ آپ کے تازہ کلام کی طرف ہم آتے ہیں. آپ نے ان دونوں کتابوں سے ہٹ کے بھی بہت کچھ لکھا ہوگا, اور ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے تازہ کلام سے ادب رنگ کے رنگوں میں اضافہ کریں. کہ جولاں ہے شوق اپنا قلم میں ورود ہے, جولاں ہے شوق اپنا قلم میں ورود ہے, باب تخیلات میں بست و کشود ہے. واہ. اور اخلاص مٹ گیا ہے عمل سے ضمیر کے, کار جہاں گری فقط نام و نمود ہے. واہ. اور ایک تار تھا کہ ٹوٹ گیا ساز عشق کا, ایک تار تھا کہ ٹوٹ گیا ساز عشق کا, کہ ٹوٹ گیا ساز عشق کا, لیکن سماعتوں میں ابھی تک سرود ہے واردات طور سے بڑھ کر غمِ فراق, ہم سہ رہے ہیں پھر بھی ہمارا وجود ہے, ہم سہ رہے ہیں پھر بھی ہمارا وجود ہے. کیا کہنے. اور نادیدہ آگ عشق کی سب کچھ جلا گئی, گو دیکھنے میں شعلہ تھا اس میں نہ دودھ ہے. واہ. اور راہ وفا میں کوئی جہاں تھا بچھڑ گیا, راہ وفا میں کوئی جہاں تھا بچھڑ گیا, دل اب بھی اس مقام پہ سربا سجود ہے. کیا کہنے. اور تارے فلک کے شمس و قمر ایک بساط تھے, جو کچھ اس جہاں میں یہ سب کھیل کود ہے. جو کچھ اس جہاں میں سب کھیل کود ہے. واہ. اور آخری شعر ہے کہ کیا ڈر کی اہل شر سے ہے میرا مقابلہ, کیا ڈر کی اہل شر سے ہے میرا مقابلہ, میرے لبوں پہ آل نبی کا درود ہے. کیا کہنے. کیا ڈر کی اہل شر سے ہے تارک مقابلہ, واہ. میرے لبوں پہ آل نبی کا درود ہے. اور جولاں ہے شوق اپنا قلم میں ورود ہے, باب تخیلات میں بست و کشود ہے. ایک غزل کے چند اشعار اور ارشاد نیازی ہمارے ایک نوجوان شاعر ہیں, انہوں نے ایک شعر لکھا تھا, کب میں نے یہ کہا تھا, کب میں نے سیالکوٹ والے ارشاد جی بالکل, یہ کب یہ کہا تھا چاند ستارہ بنا مجھے, لیکن کہیں کہیں سے دوبارہ بنا مجھے. واہ. تو اس پر یہ لکھا ہے کہ لاچار مفلسوں کا سہارا بنا مجھے. واہ. لاچار مفلسوں کا سہارا بنا مجھے, ممکن نہیں تو پھر سے دوبارہ بنا مجھے, ممکن نہیں تو پھر سے دوبارہ بنا مجھے. اور تعزیز تاکہ وصل کی راحت رہے نصیب. کیا کہنے. تعزیز تاکہ وصل کی راحت رہے نصیب, تو موج بن کے اپنا کنارہ بنا مجھے. اور ذروں کو چھو کے تو نے بنا ڈالا آفتاب, ذروں کو چھو کے تو نے بنا ڈالا, ذروں کو چھو کے تو نے بنا ڈالا آفتاب, آورسا ہی ایک ستارہ بنا مجھے. اے شام ہجر لے میں نہیں نغمے حیات, اے شام ہجر لے میں نہیں نغمے حیات, لا کر
مگر اسے کہیں سے دلارا بنا مجھے. تیرے بنا صحیفہ جاں سادہ ایک کتاب, تیرے بنا صحیفہ جاں سادہ ایک کتاب, آ اپنے رنگ بر کے سپارہ بنا مجھے. کیا کہنے, واہ. تیرے بنا صحیفہ جاں سادہ ایک کتاب, آ اپنے رنگ بر کے سپارہ بنا مجھے. اور دریا کے عشق ہوں مجھے تو آزما کے دیکھ, دریا کے عشق ہوں, واہ. دریا کے عشق ہوں مجھے تو آزما کے دیکھ, زہر غم حیات کا چارہ بنا مجھے. زہر غم حیات کا چارہ. دریا کے عشق ہوں مجھے تو آزما کے دیکھ, زہر غم حیات کا چارہ بنا مجھے. اور لاچار مفلسوں کا سہارا بنا مجھے, ممکن نہیں تو پھر سے دوبارہ بنا مجھے. خوشی محمد طارق صاحب, آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ پروگرام ادب رنگ میں آج ہمارے مہمان رہے. کچھ موسیقی سے لگاؤ ہے آپ؟ موسیقی اور ادب کا چولی دامن کا ساتھ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر موسیقی سے کوئی کسی کو دلچسپی اگر نہیں ہے تو وہ صحیح معنوں میں ادب کے اس آہنگ کو سمجھ نہیں پائے گا. آپ صحیح کر رہے ہیں. پروگرام کا وقت اختتام کی طرف جا رہا ہے. کوئی آپ کسی غزل کی فرمائش یا کسی نغمے کی فرمائش آپ کرنا چاہیں؟ جی ہاں, فیض احمد فیض کا لکھا ہوا کلام ہے, اور شہنشاہ غزل مہدی حسن کی آواز میں یہ بہت ہی اپنے زمانے میں مقبول غزل رہی ہے. گلوں میں رنگ برے, گلوں میں رنگ برے, بادنوں بہار چلے, چلے بھی آؤ, چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. سامعین, پروگرام ادب رنگ اختتام کی طرف جا رہا ہے. اس سے پہلے کہ ہم آپ سے اجازت لیں, اس پروگرام کے حوالے سے آپ کی ذہن میں کیا رائے ہے یا کیا تجاویز ہیں, آپ ہمیں اپنی تجاویز دے سکتے ہیں فیس بک کی وساطت سے fm93@gmail.com پر. اگر آپ ہم سے ٹیلی فون پہ رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا فون نمبر ہے 05811920362. اگر آپ ہمیں خط لکھنا چاہیں تو ہمارا پتہ ہے ریڈیو پاکستان, شاہراہ قائد اعظم, جٹیال, گلگت. پروگرام ادب رنگ لکھنا نہ بھولیں. اس وقت آپ خوشی صاحب جو فرمائش ہے فیض کی شعرائے آفاق غزل گلوں میں رنگ برے, بادنوں بہار چلے, چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے سے لطف اندوز ہوں, اور اپنے میزبان احسان شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ابھی آپ ہفتہ پروگرام ادب رنگ سن رہے تھے. میزبان احسان شاہ, پروڈیوسر محمد اسماعیل, نگران اعلیٰ عالم خان. پیشکش ریڈیو پاکستان گلگت. چلے بھی گلشن کا کاروبار چلے, گلوں میں رنگ بھرے, بادلوں بہار چلے. قفص سے یاروں صبا سے کچھ تو کہو, قفص سے یاروں صبا سے کچھ تو کہو, کہیں تو بغیر خدا آج ذکر یار چلے, چلے بھی آؤ گلشن کا کاروبار چلے, گلوں
जो हम पे गुजरे मगर शब हिजरा हमारे अश्क तेरे आकुबत सवार चले चले भी गुलशन का कारोबार चले गुलों में रंग भरे बादल बहार चले कभी तो सुबह तेरे कुंद लब से हो आगाज़, कभी तो सुबह तेरे कुंद लब से हो आगाज़, कभी तो शब सरे का कुल से मुश्किबार चले चले भी गुलशन का कारोबार चले गुलों में रंग भरे बादल बहार चले मकाम फैज़ कोई मकाम फैज़ कोई राह में जच्चा ही नहीं, मकाम फैज़ कोई राह में जच्चा ही नहीं, जो कोई यार से निकले तो सोनार चले चले लिया गुलशन का कारोबार चले गुलों में रंग भरे बादल बहार